بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم، وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واعلموا أن الله مع المتقين. لائق التكريم، سامعين مكرم، اللہ عز الجلال ہم سب کے خالق، مالک اور رازق ہیں. کائنات کا نظام اللہ عز الجلال کے سپرد ہے. مالک الملک نے دنیا کے نظام کو ایک ترتیب سے چلانے کے لیے جب سے آسمانوں اور زمین کو بنایا ہے، اس وقت سے 12 مہینوں کا نظام بنایا ہے. چونکہ وہ خالق ہے، مالک ہے، قادر مطلق ہے، اور جو اس نے نظام بنایا ہے، اس نظام کے ہر پہلو میں کوئی نہ کوئی اللہ کی حکمت کار فرما ہے. ان 12 مہینوں میں اللہ تعالیٰ نے 4 مہینے حرمت کے بنائے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے 2958، ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، السنہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، سال 12 مہینوں پر مشتمل ہے، منہا 4 حرم، 4 مہینے ان میں سے حرمت والے ہیں، 3 متوالیات، 3 مہینے تو پیدر پہ ہیں، ذو القعدہ، ذو الحجہ والمحرم، ان 4 مہینوں میں سے ایک ذو القعدہ اور دوسرا ذو الحجہ اور تیسرا محرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان، اور 4th مہینہ جو حرمت والا ہے وہ رجب ہے، جو جمادہ الثانیہ اور شعبان کے درمیان ہے. ان 4 مہینوں کا تقدس اور ان کی عظمت اور ان کی اہمیت کو اسلام سے پہلے بھی لوگ جانتے تھے. اہل مکہ پہلے 3 مہینوں میں، یعنی ذو القعدہ، ذو الحجہ اور محرم، ان میں حج کے مناسک کو پورا کرتے اور پھر واپس پلٹتے، اور 4th مہینے جس کو رجب کہتے ہیں اس میں عمرے کے لیے جایا کرتے تھے. چنانچہ انہوں نے ان مہینوں میں جنگ و جدل کو بند کر دیا اور ایک دوسرے کو امن کی ضمانت دے دیا کرتے تھے. تو اللہ عز الجلال نے ان 12 مہینوں میں جو حرمت کے 4 مہینے بنائے ہیں، ان میں سے 1 مہینہ محرم کا بھی ہے. اس ماہ مبارک کے متعلق قرآن و حدیث ہمیں کیا رہنمائی دیتا ہے، اور ایک مسلمان کی ذمہ داریاں کیا ہیں، ان دو پہلوؤں کو مختلف نکات کی صورت میں آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. سب سے پہلے ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم آج کل کی اس کشیدگی کے ماحول میں محرم کا معنی سمجھیں اور اس کی عظمت اور اس کے تقدس اور حرمت کی پہچان حاصل کریں. محرم لغوی اعتبار سے اس مہینے کو کہتے ہیں، محرم یعنی مقدس، لائق احترام، عظمت والا مہینہ، ایسا مہینہ جس میں لڑائی اور فساد اور جنگ و جدال حرام کیا گیا، ایسا مہینہ جس میں خون ریزی ممنوع قرار دے دی گئی. اور یہ ایک ایسا کامن مسئلہ تھا کہ اسلام سے پہلے بھی لوگ اس کا خیال کرتے اور حرمت والے مہینوں کی حرمت کو پامال نہیں کیا کرتے تھے. تو صرف محرم کا معنی ہی اگر کسی کی سمجھ میں ہو تو اس مہینے کی قدر کرتا ہے، اور اس میں اپنا اور کسی اور کا خون بہنا، اپنے آپ کو نقصان دینا اور کسی اور کو نقصان دینے سے وہ گریزہ رہتا ہے.
دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ ہمیں اس محرم الحرام کے تقدس کو پہچاننا چاہیے، اس کی عظمت اور اس کی حرمت جو شریعت نے بیان کی ہے اس کی معرفت حاصل کرنی چاہیے. اور وہ عظمت کیا ہے؟ یہ مہینہ حرمت والا ہے، قرآن کی آیت اور حدیث آپ نے سنی. پھر یہ مہینہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پسندیدہ مہینہ ہے. کس اعتبار سے؟ صحیح بخاری کی روایت ہے 1867، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ما رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یتحرى صیام یوم فضلہ علی غیرہ، میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی بھی دن کے روزے کی اتنی خواہش اور اہتمام نہیں دیکھا کہ جس روزے کی بقیہ ایام پہ فضیلت ہو، الا ھذا الیوم یوم عاشوراء وھذا الشہر یعنی رمضان. اگر اہتمام ہوتا تو کس بات کا؟ یا تو رمضان المبارک کا، یا محرم کی 10 تاریخ کے روزے کا جس کو یوم عاشوراء کہا جاتا. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری اس کی عظمت کو کچھ یوں بیان کیا، صحیح مسلم کی روایت ہے 1982، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ الذی تدعونہ المحرم. رمضان المبارک کے بعد سب سے افضل مہینہ جو ہے وہ مہینہ ہے شہر اللہ، اللہ کا مہینہ، الذی تدعونہ المحرم، جس کو تم محرم کے نام سے پکارتے ہو. تو اس حدیث کے اندر ایک نہیں بلکہ دو عظمتوں کا تذکرہ ہوا ہے. 12 مہینوں میں واحد یہ مہینہ ہے جس کی نسبت اللہ کی طرف کی گئی ہے، شہر اللہ، یہ اللہ کا مہینہ. اور دوسری عظمت افضل الصیام، رمضان المبارک میں فرض روزہ رکھا جاتا ہے، لیکن رمضان المبارک کے بعد بقیہ 11 مہینوں میں سب سے افضل روزہ جو ہے وہ محرم کے روزے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پانچویں عظمت کو بھی بیان کیا کہ اس مہینے کے اندر جو یوم عاشوراء کا روزہ رکھتا ہے، صحیح مسلم کی روایت ہے 1163، ابو قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، وَسُئِلَ عَن صَوْمِ يَوْمِ عَاشُورَا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم عاشوراء 10 محرم کے روزے کی فضیلت کا سوال کیا گیا، تو آپ نے فرمایا، یکفر السنة الماضية، 1 سال کے گناہوں کی بخشش کا یہ سبب بنتا ہے ایک دن کا روزہ. جو 10 محرم کو روزہ رکھتا ہے اللہ عز و جلال اس کے 1 سال کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جس طرح ان عظمتوں کو بیان کیا ہے، آج امت اسلامیہ اس کو بھی سمجھ لے، بہت سارے فکری، قولی اور عملی کشیدگیوں اور وائلنس سے وہ بچ سکتے ہیں. یہ کیسے ہو گیا کہ سرتاج رسول نے تو اس دن 1 سال کے گناہوں کی بخشش کا ایک طریقہ بتایا ہے کہ 10 محرم کو روزہ رکھو، اور آپ نے خود رکھا، بلکہ یہ خواہش کی، ان عشت الى قابل لاصوم التاسع. آپ جب مدینہ میں تشریف لائے تو یہودی یہ روزہ رکھا کرتے تھے، آپ نے سوال کیا کہ آپ روزہ کیوں رکھتے ہیں، تو یہودیوں نے جواب دیا کہ 10 محرم کو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور اس کی قوم کو اللہ نے نجات دی تھی فرعون کے ظلم سے. کہا اگر تم روزہ رکھتے ہو اس لیے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ رکھا تھا اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے، نحن احق منکم بموسیٰ، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی نبی تھے، میں بھی نبی ہوں، وہ میرے بھائی تھے، ہم زیادہ حق رکھتے ہیں کہ ہم بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. جس دن اللہ کی رسول نے روزہ رکھنے کی بات کی ہے اس دن
اپنے ہی سوچ سے کشید کی گئی باتوں کو سامنے لا کے امت کو روزے سے دور کرنے کی پلاننگ کرنا، یہ بہت بڑا جرم ہے. اور اس دن کو خاص کرنا کہ آج اہل و عیال پہ وسعت کریں گے تو یہ ہوگا، اور آج ایسا کریں گے تو یہ ہوگا، اور جن باتوں کا قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ہے. تو دوسری ذمہ داری ایک مسلمان کی یہ ہے کہ وہ جہاں محرم کو سمجھے وہاں اس کی عظمتوں کو بھی سمجھے، اور ان کی عظمتوں کو حاصل کرنے کے لیے اس طریقے کو اختیار کرے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اختیار فرمایا، صحابہ کو ترغیب دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں یہ خواہش کی؟ 10 کا تو میں رکھتا ہوں، لیکن میں آئندہ سال اگر زندہ رہا تو میں 9 کا بھی روزہ رکھوں گا. میں 9 کا روزہ کیوں رکھوں گا؟ کیونکہ 10 تاریخ کو یہودی روزہ رکھتے ہیں، میں ان کی مخالفت بھی کرنا چاہتا ہوں. تو آپ نے اس بات کی خواہش کی، اور نتیجتاً وہ آئندہ سال اللہ کے پاس چلے گئے. اس لیے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، صوم التاسع والعاشر، 9 کا روزہ رکھو اور 10 کا روزہ رکھو. 1 سال کے گناہوں کی بخشش یوم عاشورہ کا روزہ، اور یہودیوں کی مخالفت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی خواہش کے مطابق 9 کا بھی روزہ رکھو.